बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आवाज़ हक जापान टीवी से मैं हूं राना अबरार हुसैन। और आज हमारा ऑन टारगेट प्रोग्राम में दो स्टोरी है, दो हमारे सामने बातें हैं जो बहुत अहम डेवलपमेंट हुई है। एक का तल्लक इमरान खान नियाज़ी से है और दूसरे स्टोरी का तल्लक बहाल जस्टिस मुज़ाहिर अली नकवी पर है। तो स्टोरी दोनों ही बहुत आम है और इस पे मैं बात करूंगा पहले इमरान खान नियाज़ी साहब के उनका साइफर का केस, जो कि अदालत में उनके साइफर को चैलेंज किया गया था कि इसको खारिज किया जाए, मुकदमे को खारिज किया जाए और इस दरख्वास्त को रिजेक्ट और ज़मानत जो थी वो बहाल की जाए। लेकिन अदालत ने, हाई कोर्ट के जज जिनके पास ये केस आया था, उनने इनकी दोनों बातों को रिजेक्ट कर दिया। एक इमरान खान नियाज़ी की ज़मानत की दरख्वास्त भी रिजेक्ट और दूसरा इनकी जो इस मुकदमे को खारिज करने की दरख्वास्त थी वो भी रिजेक्ट। और उसकी वजह क्या है कि ये जो केस बना हुआ है ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट आर्टिकल 5 के तहत, साइफर जब ये केस इन दो बातों की बुनियाद पर बना है। नंबर एक के इमरान खान नियाज़ी ने साइफर को सियासी मफाद की खातर, सियासी फ़ायदों की खातर इस्तेमाल किया। इसने अपनी जो गवर्नमेंट थी उसको जो है वो लंबा बढ़ाने के लिए और अपने ऊपर जो लगे हुए दूसरे इल्ज़ामात से उनसे बचने के लिए कौम के सामने जो एक अमानत होती है वज़ीर आज़म के पास कि इनको साइफर दिया गया, लेकिन इनने वो साइफर को अवाम के सामने लहराया और कहा कि ये अमेरिका की साजिश है, ये अमेरिका ने मेरी हुकूमत ख़त्म करने के लिए जो अपोजिशन पीटीआई के लोग थे जो इकट्ठे एक स्ट्रगल कर रहे थे, एक जो है वो ऐसे जो है हुक्मरान के ख़िलाफ़ कि जिसने मुल्क को जो है वो जो है दलदल में घसीट लिया हुआ था। ये इस मुल्क को जो है महंगाई, बेरोज़गारी और बहुत से मसाइल जिसके साथ अवाम का तल्लक था और IMF के प्रोग्राम पर अमल दरामद ना करना और मुल्क में गुर्बत और अफलास की भरमार कर दी, लोग अपने बच्चों को जिंदा मारना शुरू कर दिया। तो ये उस गवर्नमेंट से छुटकारे के लिए जो PDM के सब लोग इकट्ठे हुए थे उसके खिलाफ ये बोला कि इन लोगों ने साजिश की है, अमेरिका के साथ मिलके मेरी हुकूमत को ख़त्म करने की साजिश की है और ये मेरे पास सबूत आ गया। इसने एक जो साइफर का कागज़ लेटर को बार बार अवाम के सामने दोहराया, वो जो है इसका हक नहीं बनता था। ये वजारत खारजा से लेके ये दरख्वास्त, ये अमानत होती है, दोबारा उधर जमा कराना होता है। और दूसरा जो इनने किया वो ये था कि साइफर को गुम कर दिया। जब दोबारा उनने मुतालबा किया वजारत ने कि हमें वापस किया जाए जनाब वज़ीर आज़म साहब, तो आप इसे गलत इस्तेमाल कर रहे हैं जिसकी आपको कानून इजाज़त नहीं देता, जिसके ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की खिलाफ वर्जी हो रही है और उसके आर्टिकल 5 के तहत, आर्टिकल 5 के तहत आपको 14 साल की कैद या सजाए मौत हो सकती है। तो ये वापस करें। तो इसने कहा जी वो तो गुम हो गया और वो लोगों को दिखाई जा रहा है, कभी किसी जलसे में, कभी किसी जलसे में, कभी नून लीग के खिलाफ, कभी पीपल पार्टी के खिलाफ, कभी फजल रहमान के खिलाफ।
یہ باتیں اپنی درائی جا رہا ہے اور کہہ رہا ہے کہ یہ سازشی ہیں اور امریکہ کے ساتھ ملے ہوئے ہیں، یہ امریکہ کے پٹھو ہیں۔ اور پھر ایک وقت آیا کہ پھر اس نے کہہ دیا نہیں جی امریکہ کا تو قصور ہی کوئی نہیں، اور امریکہ سے اپنے حقوق انسانی کے تحت ہیلپ لینی شروع کر دی اس نے کہا جی میری مدد کرے، میرے پہ ظلم ہو رہا ہے، حقوق انسانی کی خلاف ورزی ہو رہی ہے، مجھے باہر نکلوائیں، مجھے یہ کریں وہ کریں۔ اور اس کے لیے ایک بڑا پھر اس نے ہنگامہ کھڑا کیا 9 مئی کو۔ کسی کو وہ بھولنا نہیں چاہیے اور ہم بھولنے بھی نہیں دیں گے، کیونکہ یہ پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ ہوا تھا کہ پاکستان کی آرمی کے وہ شہداء کہ جن نے جانوں کے نذرانے پیش کیے، اور قائد اعظم کی ریزیڈنسی لاہور والی کو جس طرح آگ لگائی گئی، پٹرول بم پھینکے گئے، تباہیاں کی گئی، پاک فوج کے خلاف نازیبا الفاظ استعمال کیے گئے، ان کی یادگاروں کو تہس نہس کیا اور چیلنج کر دیا پاکستانی آرمی کو، اور پاکستان آرمی کے شہداء کی جو ان کی یادیں تھیں، ان کی جو بے حرمتی کی گئی اور ان کے خاندانوں کی جو دل آزاری کی گئی، وہ بہت بڑا واقعہ، وہ اس کا واقعہ۔ اور یہ سائفر جو بار بار لہراتا تھا یہ عمران خان نیازی، تو اس کی بنا پر اس کی درخواستیں اب ریجیکٹ ہو گئی ہیں، نہ ضمانت ہو سکتی ہے اور نہ ہی اس کو جو ہے وہ درخواست خارج۔ اس نے درخواست دی تھی کہ یہ مقدمہ ہی خارج کرتے ہیں، ہم اس کا انکار کرتے ہیں، حالانکہ ان پہ فرد جرم 2 دن 3 دن پہلے عائد ہو چکی ہے۔ اسی پہ نہیں، شاہ محمود قریشی چندے والا ڈبے والا بابا، اس کے اوپر اور اس بابے کے اوپر جو اپنے آپ کو ہمیشہ نوجوان ہی سمجھتا ہے، خیالات میں خیالی دنیا میں ہی رہا ہے ساری عمر، اور قوم کو جو ہے وہ جھوٹ بول بول کے، قوم کو غلط بیانی کر کر کے، قوم کے رہنماؤں کو دوسروں پہ الزامات لگا لگا کے، فضل الرحمان، مولانا فضل الرحمان جیسی شخصیت ان کے اوپر جو ہے مولانا ڈیزل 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 کہہ کہہ کے نعرے لگواتا رہا، چور اور ڈاکوؤں کے نعرے لگواتا رہا جن شخصیات پہ، اور جن کو کہتا تھا کہ زرداری جو ہے وہ سب سے بڑی بیماری، جی آج اس کے آدمی اسی فضل الرحمان سے مدد مانگنے جاتے ہیں، لیکن وہ علیحدہ سے واقعہ ہے۔ لیکن لوگوں کے سامنے یہ ہے کہ یہ یو ٹرن کا بادشاہ تو کہتے تھے، بے شرمی کا بادشاہ بھی یہ بن چکا ہے کہ جہاں جن لوگوں کو برا بھلا کہا اب انہی کی امامت میں نمازیں پڑھتے ہیں اور جا کے ترلے اور منتیں ڈال رہی ہیں کہ کسی طرح عمران خان نیازی کو باہر بھیج دیں، کسی طرح لندن بھجوا دیں، کسی طرح اس پاکستان سے نکالیں، ہماری جان چھڑائیں۔ تو بات آتی ہے اب ایک تو سیکرٹ ایکٹ کے تحت 14 سال سزا یا عمر قید کی سزا ہو سکتی ہے، ٹھیک ہے، اور جج صاحب نے 5 گواہ بھی وہاں موجود تھے، اس کے وکلا بھی موجود تھے، ان کی موجودگی میں یہ فیصلہ کیا، اور اگلی تاریخ پڑ گیا 31 اکتوبر۔ اب 31 اکتوبر کو وہ جو گواہ جن کے بیان قلم بند نہیں ہوئے تھے وہ آئیں گے اور اپنا ایک ایک بیان جو ہے وہ دیں گے کہ کس طرح کیا کیا عمران خان نیازی نے کیا ملک کے ساتھ۔ اور اب میں آتا ہوں جناب جو بحال جج ہیں مظاہر علی نقوی صاحب، یہ انہی ججوں میں سے ہیں جن نے میاں نواز شریف کو سزائیں دی ہیں، یہ اعجاز الحسن بھی انہی میں سے ہے، اور عطا عمر بندیال جو چلا گیا ہے وہ بھی انہی میں سے ہے۔ ان کے دور میں ویڈیو کی جو ہے اس پہ تحقیقات کے لیے موجودہ چیف جسٹس جناب محترم قاضی فیض عیسیٰ کی سربراہی میں 5 رکنی یا مطلب ایک بینچ بنایا گیا تھا، اور ان نے وہ کارروائی شروع کرنی تھی، تو جناب عمر عطا بندیال نے روک دی، اور اس کارروائی میں وہ جو ویڈیو منظر عام آئی تھی ان کی تحقیقات تھی، اور اسی دور میں عمر عطا بندیال کے دور میں ہی پاکستان بار کونسل نے یہ ریفرنس دائر کیا تھا کہ جناب مظاہر علی نقوی صاحب کے اثاثے جو ہیں وہ ان کی آمدن سے زیادہ ہیں،
जैसे एक उसमें था कि इनका एक प्लाट था रिहायशी कि जिसकी कीमत इसने कोई 10 से 15 करोड़ लिखी थी, लेकिन वो 2 अरब रुपए का प्लाट था। तो वो 2 अरब एक जज के बाद कहाँ से आ गया। और गुजरांवाले में बेशुमार प्रॉपर्टियाँ मज़ाहिर नकवी साहब के जो है वो नाम पे, और फिर कुछ प्रॉपर्टियाँ उनके बच्चों के नाम पे। और ये रेफरेंस तो था कि इनके असासे ज़्यादा हैं। इसके अलावा जो इनके बच्चे सुप्रीम जो इनके जस्टिस के पास मुकदमात आते थे, उनके पैसे किस तरह वसूल करते रहे हैं और किस तरह उनकी प्रॉपर्टियों में इजाफा होता रहा है, वो बात भी इंक्वायरी जो है वो इसमें शामिल है रेफरेंस में। और वही नहीं, और बहुत सी चीज़ें इनके जो कानून जज होते हुए इनने नाजायज़ इस्तेमाल किए, उसके सारे सबूत और प्रूफ के साथ वो जमा। अब देखें, ये जो सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल है ये 5 रुकनी है, जिसका हेड जो है वो मौजूदा चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा साहब हैं और दीगर 4 जज। कल उनने इस रेफरेंस पे फैसला दे दिया कि ये कार्रवाई शुरू होगी और ये केस सुना जाएगा, और मौजूदा जो जिस जस्टिस के ऊपर ये चीज़ है वो जस्टिस उसका हिस्सा नहीं बन सकता, क्योंकि उसके ऊपर तो केस है। और अब 2-3 की अक्सरियत से ये फैसला आ गया है, और जस्टिस अबू अल हसनात जुल्करनैन ने इमरान खान के वकील के सामने वो फैसला कर दिया। और अब ये जो फैसला हुआ है, उमर अताब बंदयाल ने जिसे दबाया हुआ था, उमर अताब बंदयाल ने इसको केस को दबाया हुआ था और इनको सपोर्ट कर रहा था, और ये जजेस उसके कहने पे फिर जो बाकी फैसले थे उनमें उसका दस्ते रास बनते थे, दस्ते बाजू बनते थे और इंसाफ के गले घोंटते थे। अब जो है ये कहा जा रहा है कि ये पाकिस्तान की तारीख में किसी बहाल जस्टिस के खिलाफ पहला रेफरेंस है कि जिस पे अमल शुरू हुआ है। आज तक पाकिस्तान की हिस्ट्री में ये नहीं हुआ। होना तो यही चाहिए कि जो मौजूदा हैसियत में है, अगर वो और महकमों के अदारे वो अगर करप्ट होते हैं तो उस वक्त तो फौरी केस हो जाता है, उन पर रिश्वत के केसेस हो जाते हैं। वो इनने बनाए हुए हैं डिपार्टमेंट जो कि मौजूदा बहाल जो ऑफिसर होते हैं उनके ऊपर केसेस होते हैं, उनकी इंक्वायरियाँ होती हैं। तो ये केसेस भी, इसकी भी बाकायदा जो है वो इंक्वायरी की गई, सारी तफ्तीश इसके सामने रखी गई, और फिर जाके ये फैसला किया गया कि ये केस में जान भी है और ये असूलों के मुताबिक भी है, लिहाजा ये पाकिस्तान बार काउंसिल ने जो रेफरेंस फाइल किया है इसको जो है मंजूर किया जाता है। और अब इसके ऊपर जो है शो काज नोटिस जारी कर दिया गया, शो काज नोटिस जो है वो जारी कर दिया गया है, और इसकी 14 दिन से तक 14 दिन के अंदर अंदर जो है वो मुज़ाहिर अली नकवी साहब ने जवाब देना है शो काज नोटिस का। और जब वो जवाब देंगे तो फिर उस पर बहस भी होगी, सबूत भी आएंगे, सारा कुछ सामने पेश किया जाएगा। आपको पता है कि इनकी एक टेप जो बहुत मशहूर है वो भी जो पेश हुई है वो कौन सी थी? वो थी सीपीओ की, पुलिस के सीपीओ की। वो मुलजम था और उसका केस इनके पास आया था, और इसकी सिफारिश चौधरी परवेज लाई साहब ने, गुजरात वाले चौधरी परवेज जो अपने बाजुओं को बांध लेते थे जाली और पेश हो जाए, मेरी बाजू तोड़ दिया राणा मशहूद ने और मेरे ऊपर बैठ गए। ये उनकी टेप रिकॉर्डिंग बार बार टीवी पे दिखाई जा रही है मुख्तलिफ चैनल पे, कि वो उनसे कह रहा था कि जनाब आपके पास जो है डोगर साहब का केस आया है, तो उन्होंने कहा जी जी मेरे पास ही है। तो उन्होंने कहा बस फिर ओदा ख्याल रखना और ओदा केस नू कर देना फारग। और फिर एक वकील भी है, उस वकील ने भी चौधरी परवेज लाई से बातचीत की और उसकी भी रिकॉर्डिंग मौजूद है, और वो भी कह रहा है कि चौधरी साहब डोगर का केस भी मुज़ाहिर नकवी साहब जस्टिस साहब के पास चला गया है, तो जनाब मेहरबानी करें
تو انہیں کہیں تو کہتے وہ بے فکر ہو جا, کوئی چکر ہی نہیں ہے, میری گل ہو گئی ہے, گل طے ہو گئی ہے, ڈوگر نو کچھ نہیں ہوندا. اور پھر تساں ویکھیا کہ ڈوگر جدوں آ کے انہاں نو ملیا تے کیویں جھکیا ہے, جویں کوئی بڑا وڈا مرشد ہوندا ہے اور دا کوئی اپنا مرید آیا ہوندا ہے, اور وہ جھک جھک کے انج تھلے, اور یہ اوپر تھاپڑے دے رہا ہے پرویز لائی کے, اوے گھبرا نہ تو ببر شیر ہے. کیوں کہ وہ ان کے سارے چٹے وٹے چھپاتا تھا, ان کے نجائز بیٹے کے پلاٹ قبضے گروپ جتنا ان نے کیا ہوا تھا اس سب پہ پردے ڈالتا تھا, اور پولیس کو بھیج کے وہ جو قبضہ گروپ ہے ان کا اس کو تقویت دیتا تھا, اور لوگوں کے نجائز پلاٹ قبضے میں لیتے تھے. اربوں خربوں اس میں ان نے بنایا ہوا ہے. یہ چودھری پرویز لائی ایسا ہی نہیں کہ ایک سے فارغ تو دوسرے میں دوسرے کیس ہی اتنے ہیں. یہ تو میرا خیال ہے کہ 10 سال لگا رہے گا اسی طرح, کیونکہ ملک کے ساتھ جو پیسہ ہے یہ لوگ ہی امیر ہو گئے ہیں. ان کے بڑے جو تھے وہ سب کو پتہ ہے کہ ان کی کیا پوزیشن تھی, لیکن میں اس طرف جانا نہیں چاہتا. میں جانا صرف یہی چاہتا ہوں کہ قوم کے لیے خوشخبری ہے کہ عدالتوں میں انصاف ہونا نظر آنا شروع ہو گیا. عدالتوں سے وہ لوگ چلے گئے ہیں جن نے انصاف کا گلا گھوٹا ہوا تھا. وہ عمر عطا بدیال جو ہے وہ اپنے, میں نے پہلے بھی بتایا کہ اپنے گاؤں جا کے اب حکے کے کاش لگا رہے ہیں اور سوچوں میں پڑے ہوئے ہیں, کیونکہ باری ان کی بھی آ جانی ہے اور آنی چاہیے. جو ریٹائر ہو جائیں یا جو استعفے دے دیں جج, ان کا دور ختم ہو گیا, پھر بھی جو کیسز ان کے اوپر ہوں, جو ریفرنس ان کے اوپر ہوں, اس کو موجودہ جو بھی عدالت ہو وہ ان کو کٹہرے میں لائے. یہ نہیں کہ صرف سیاستدانوں پہ یہ الزامات لگاتے جائیں اور انہیں کٹہروں میں بلاتے جائیں اور ان کی تذلیل کی جاتی رہے. یہ کوئی انصاف نہیں, یہ کوئی اصول نہیں ہے بھائی. اصول کی بات یہی ہے کہ سب کو برابری کی بنیاد پہ سب کے ساتھ انصاف کیا جائے. میاں نواز شریف سے جو زیادتی کی ہے اور اس کا بھی انصاف ہوتا ہوا اب اس دور میں جو عدلیہ ہے اس سے نظر آ رہا ہے, اور جب انصاف ہوتا نظر آ رہا ہے تو ان کے پیٹوں میں مروڑ اٹھ رہے ہیں. میرا جو آن ٹارگٹ ہوتا ہے یہ تو پھر ہوتا ہے ٹارگٹ اور کھرا کھرا اور سچی بات اور سیدھی بات. اور یہ بات وہی میں نے 2 سٹوریوں کو کیا. میں ابھی میاں نواز شریف کے اوپر یا مسلم لیگ کے اوپر یا دوسروں پیپل پارٹی کے متعلق کوئی ایسی بات ابھی نہیں لائی. پیپل پارٹی سے بھی بہت زیادتیاں ہوئی ہیں اور پیپل پارٹی کے لوگوں سے بھی بہت زیادتیاں ہوئی ہیں. جتنے بھی لوگ تھے فضل الرحمان کے ساتھ بہت زیادتیاں ہوئی ہیں. اور یہ اب جو لوگ کہتے تھے کہ عمران خان جو ہے, آپ کو پتہ ہے کہ کہتے تھے کہ یہ تو وہ کہتا تھا مجھے تو اس طرح تیار کیا جا رہا ہے, اس نے ریاست مدینہ کے نعرے لگاتے ہوئے کہ جیسے ایک نبی کو اللہ تعالیٰ نے تیار کیا. توبہ نعوذ باللہ, توبہ نعوذ باللہ, کہ اس نے کہا کہ مجھے ایک نبی کی طرح تیار کیا جا رہا ہے. اور ایک سب سے بڑی بات اور اس نے کی تھی, وہ بھی پورا یوٹیوب بھرا پڑا ہے, وہ بھی پورا جو ہے ٹک ٹاک بھرا پڑا ہے, کہ یہ کہتا تھا کہ جو ہے کہتے ہیں کہ جو آخری حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خاتم النبیین, ان کو آخری نبی نہیں مانتا, وہ مسلمان ہی نہیں. میں اس پہ یقین ہی نہیں کرتا. آپ سب لوگ مسلمان ہیں اور آپ کو یہ ساری بات یاد ہوگی. ایک عورت کہتی تھی کہ جی عمران خان نظر آ جائے, میرا عمرہ بھی نہ ہوئے حج بھی نہ ہوئے تو کوئی گل نہیں, لیکن عمران خان کا دیدار ہو جائے توبہ استغفر اللہ, توبہ استغفر اللہ. کوئی کہتا تھا ساڈی ریڈ لائن آ گئی ہے, وہ ریڈ لائن والے اج پتہ نہیں کیڑی لائن 'چ وڑے نے, وہ کس لائنوں کے اندر گھسے ہوئے ہیں. اور جو رہ گئے تھے وہ تو سارے چھوڑ چھاڑ کے بھاگ بھوگ گئے ہوئے ہیں, کچھ بیرون ملک بھاگ گئے ہوئے ہیں, جو کچھ بچے ہیں مجرم وہ اندر جیلوں میں ہیں اور جیلوں میں ہی تڑیاں کرائی جا رہی ہیں اور چیلنج کرائے جا رہے ہیں, اور ان کے چیلنج قبول ہو گئے ہیں. الیکشن آ رہا ہے, خاطر جمع رکھنا, اور آپ دیکھ لیں گے دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہوگا, اور سب کے سامنے آ جائے گا رزلٹ. آنے والا دور جو ہے وہ انصاف کا دور ہے. میاں نواز شریف کی آمد پاکستان میں آنے سے غریبوں نے سکھ کا سانس لیا ہے, لوگوں نے گھی کے دیے جلائے ہیں. لاہور سارا امڈ آیا تھا, پورے پاکستان سے لوگوں نے آ کے ان کا بھرپور استقبال کیا تھا, اور آنے والے وقت کی امید جو ہے وہ میاں نواز شریف سے جڑی ہوئی ہے. اور انشاءاللہ تعالی میاں نواز شریف
اس عوام کو جو ہے ان کا کھویا ہوا وقار ان کو واپس دلائیں گے، ان کے روزگار کے مواقع فراہم کریں گے، ملک سے غربت اور افلاس دور کریں گے، اور پاکستان کا نام پھر دنیا کے افق پہ چمکتا ہوا نظر آئے گا۔ تو میں آج کے اس پروگرام میں 2 سٹوری کو جو ہے کوٹ کر کے اور چند واقعات جو تھے وہ بیان کر کے آج آپ سے اجازت چاہوں گا۔ آپ ہمارے ساتھ ہمیشہ رہیے اپنے کمنٹس کے ساتھ، اور ہمارے چینل کو جو ہے سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں۔ پاکستان زندہ باد، قائد اعظم پائندہ باد۔